محکمہ اوقاف کی نااہلی سماہنی دربار بابا شادی شہید زائرین کے لیے قائم بیت الخلاء کو تالے لگا کر بند کر دیا، جبکہ دوسری جانب موجودہ ٹوائلٹس پر ناکا بردار شخص کھڑا کر کے ایک لوٹا پانی فراہم کرنے پر 30 سے 50 روپے وصولی جاری۔ جناب ہمارا نام گلفراز ہے، میں چکسواری تو تعلق رکھنا تھا۔ اساں آئے ویسا بابا شادی شہید، اساں تقریباً صبح 8:15 تک پہنچے ہاں، کوئی باتھاں نہ انتظام نہیں، جڑیاں ہیں انہیں تالا لگے ہیں۔ جتھے ایک جگہ گئے ہیں اتھے وہ ادھا جا لوٹا انہوں پانی دے چھوڑیا 3 روپیے چاہیے کلے، باتھاں چ بھی صفائی کا نظام کوئی نہیں، تو ٹوٹیاں چ پانی بھی کوئی نہیں۔ تو برائے مہربانی میں اپیل کرنا جڑے کوئی ادارے وہ اگر انہیں کی ٹھیکے دیں تو انہیں کوئی نظام بھی بہتر بنائی دیتے ہیں۔ گزارش ہی ہے باقی کچھ نہیں، نال آزاد کشمیر پہلی دربار ہے جس میں ٹیلٹاں نہ ٹھیکا ہوا ہے، اساں بہت جگہ گئے ہاں پر یہ نظام کچھ بھی نہیں تھا، برائے مہربانی اس کی بہتر کرنے کی کوشش کی ہے۔